والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکیں. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے مدد کریں, آپ کی جتنی بھی پریشانیاں اس کو دور کریں, تو ضرور ہم سے رابطہ کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے استخارہ کریں, تو ضرور آپ اپنی بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی مدد کرے گی. اگر آپ کو کسی قسم کا مسئلہ ہے, جادو کا, بندش کا, کسی بھی قسم کا محض مسئلہ ہے, تو ضرور اپنی بہن سے رابطہ کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. آج میں آپ کو جو عمل بتانے لگی ہوں, آپ کا کوئی پیارا سرکش ہو گیا ہے, آپ سے ناراض ہو گیا ہے, روٹ گیا ہے, آپ کے بارے میں برا سوچ رہا ہے, تو اس کے لیے یہ وظیفہ ضرور کریں, یہ عمل ضرور کریں, یہ بہت لاجواب ہے. اور آپ جتنا جتنی بھی مطلب کہ عمل کی تعریف کی جائے اتنی کم ہے. بعض دفعہ اپنا پیارا جو انسا ہوتا ہے بہت زیادہ دل جلاتا ہے, تکلیف دیتا ہے اور پریشان کرتا ہے. لاکھ آپ اس کے ساتھ پیار سے پیش آؤ, لیکن وہ بالکل بھی آپ کی بات کو نہیں مانتا, اور نہ ہی اس کے دل میں آپ کی محبت جو ہے برقرار ہوتی ہے, یا قرار مطلب کہ آپ کو آپ تک نہیں پہنچتا اس کا, یا آپ جتنی بے چینی ہوتی ہے وہ اس کو دکھا نہیں سکتے. ایسے پتھر دل پیارے کو, ایسے پتھر دل میاں بیوی اگر کوئی اس طرح ہیں, تو ان کے لیے, ان کو موم کرنے کے لیے جو ہے سورہ لہب انتہائی موضوع ہے. سورہ لہب کے کل اعداد جو ان سے ہیں کم از کم 5822 ہیں, 5822 ہیں. تو ان کو جیسے مفرد طریقے سے تین درجے کریں, تو مطلب کہ ان کے کوانٹٹی ان کو تین حصوں میں تقسیم کریں, تو ان کا جو درجہ آتا ہے اعداد کا وہ ہے 22, درجہ اعداد آتا ہے 22, تو 22 کا حاصل ہوتا ہے. تو اپنے پیارے کے لیے اور اس کی ماں کا نام شامل کر کے, یعنی آپ جب سورہ لہب پڑھیں 22 دفعہ, تو لاسٹ میں اس کے اس جس کو آپ مسخر کرنا چاہتے ہیں اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام شامل کر کے روزانہ بعد نماز عشاء آپ رخ اپنا, جس رخ آپ کا جو ہے مطلوب یعنی جس کو آپ طلب کر رہے ہیں وہ رہتا ہے, اس کی گھر کی طرف کر کے سورہ لہب کو پڑھیں. انشاءاللہ انشاءاللہ 7 دن کے اندر اندر وہ جو آپ کا جو پیارا ہے جو آپ سے روٹ گیا ہے وہ آپ کے پاؤں میں آ کے گرے گا, پاؤں کے بل چلتا ہوا وہ جو ہے سر کے بل جلتا ہے وہ آ کر آپ کے کی جھکے گا, اور آپ سے یقین مانے کبھی دور نہیں جائے گا, اور نہ ہی کبھی نفرت دکھائے گا, نہ ہی ایسا ہو جائے گا جیسے کسی نے اس کو اندھا کر دیا. آپ یہ عمل لازمن کریں انشاءاللہ الحمدللہ, ایک دفعہ جو انسا ہے آپ یہ عمل کر کے دیکھیے گا, اور پھر ضرور مجھے بتائیے گا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی مدد کریں, اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی پریشانی کو دور کریں, تو ضرور ہم سے رابطہ کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور ایک بات یاد رکھیں, آپ کو کسی بھی قسم کی پریشانی, دکھ, تکلیف یا کوئی بھی مسئلہ ہے, تو ہم سے ضرور جو ہے اپنی بات شیئر بھی کر سکتے ہیں, انشاءاللہ آپ کی بہن آپ کی ضرور مدد کرے گی. اور دوسرا, اگر کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے, کوئی بھی ایسی پریشانی ہے جو آپ کو بہت تکلیف دیتی ہے, بہت آپ کو جو پریشان کیے ہوئے کوئی بھی بات ہے, تو ضرور مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں, اپنا استخارہ کروائیں, اور پھر انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. گھر میں کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, جادو, جنات, یا کسی نے آپ کی بندش کر دی, کسی پیارے نے آپ کو توڑنے کی جو ہے کوشش کی ہے, یا وہ آپ نہیں چاہتے کہ وہ آپ اس کو نقصان پہنچائے, تو تب بھی ہم سے رابطہ کریں, انشاءاللہ ہم آپ کی بھرپور مدد کریں گے. اجازت ہے, اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں,